ہیمسٹر کے آخری 3 ہفتے بہت اہم ہیں، اس کو روزانہ لاگ ان کرتے رہیں اور اپنا ڈیلی ریوارڈ کلیم کرتے رہیں۔ 21 دن کے اندر آپ لوگوں کو 75 کیز ملیں گی، جس سے کی جمع کرنے کی آدھی پریشانی ختم ہو جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو 176 ملین کوائن بھی ملیں گے۔ ہر ویک کے آخر پر کچھ اسپیشلس بھی رکھا گیا ہے اور اس میں کچھ خاص بھی ہو سکتا ہے، یہ تو وقت ہی بتائے گا اور ہماری قسمت کے ہمارے نصیب میں کیا ہے۔ سو آپ لوگوں نے آخری 3 ہفتے جو ہے صحیح محنت کے ساتھ کام کرنا ہے اور ایک دن بھی آپ لوگوں نے اس میں سے اسکپ نہیں کرنا۔ سو ہیمسٹر کے اندر ٹاسک کیسے کمپلیٹ کرنے ہیں، ڈیلی کمبو کیسے لگانی ہے اور کی پزل کیسے کلیکٹ کرنی ہے، سو اس ویڈیو میں کمپلیٹ گائیڈ کرنے والا ہوں۔ سو ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھنا ہے اور چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔ سو اس کی لسٹنگ میں بڑے تھوڑے دن رہتے ہیں، لنک آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ لنک پہ کلک کرنے سے پہلے کوئی سا بھی وی پی این کنیکٹ کر لیں، اور کنیکٹ کرنے کے بعد پھر آپ نے لنک پہ کلک کرنا تو اس طرح کا انٹرفیس شو ہو جائے گا۔ تو یہاں پہ آپ نے ڈیلی سائفر کوڈ اور ڈیلی کمبو کوڈ اور کی جو موسٹ امپورٹنٹ ہے کیسے لگانی ہے، سارا میتھڈ میں آپ لوگوں کو بتانے والا ہوں۔ سو فرسٹ آف آل آ جاتے ہیں سائفر کوڈ کے اوپر۔ سائفر کوڈ میں نے گروپ کے اندر شیئر کر دیا ہے، جسٹ آپ نے اس کو کاپی کر کے یہاں پہ لگانا ہے۔ سارا میتھڈ بتاتا ہوں کیسے لگانا ہے۔ سائفر کوڈ شیئر کیا ہوا ہے گروپ کے اندر، سو یہاں پہ میں سپلٹ سکرین کر لیتا ہوں۔ سپلٹ سکرین کرنے سے آپ کو اوپر والی سکرین بھی شو ہوگی اور نیچے آپ کا جو انٹرفیس شو ہوتا رہے گا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے پاس سپلٹ سکرین کا آپشن نہیں آتا، آپ کے موبائل کے اندر آپشن نہیں ہے، تو آپ اس کو پلے اسٹور سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ سو سمپلی فرسٹ آپ نے ڈاٹ لگانا ہے، پھر ٹیپ کرنا ہے، پھر ڈاٹ لگانا ہے، اور آ جائے گا پھر ڈاٹ لگانا ہے، یہ آ جائے گا، پھر لانگ پریس کرنا ہے، پھر ڈاٹ لگانا ہے، تو یہ رجسٹرڈ والا ورڈ کمپلیٹ ہو جائے گا اور آپ نے ٹیک دی پرائز کے آپشن پہ کلک کر کے پرائز کلیکٹ کر لینا ہے۔ سو اس کے بعد ہمارا آ جاتا ہے ڈیلی کمبو والا، تو یہاں پہ آپ نے ڈیلی کمبو کے آپشن پہ کلک کر دینا ہے۔ تو یہاں پہ آپ نے پہلا کارڈ جو لگانا ہے، آپ نے اسکرول کر کے نیچے آ جانا ہے، یہاں پہ ہیمسٹر ٹیوب کا آپشن آ رہا ہے، یہاں پہ آپ لوگوں نے کلک کر لینا ہے اور نیچے سے گو اہیڈ کے آپشن پہ کلک کر کے ریوارڈ کلیم کر لینا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے آ جانا ہے مارکیٹس کے اندر۔ مارکیٹس کے اندر آنے کے بعد یہاں پہ آپ کے پاس دوسرا کارڈ جو ہے سوشل فائی ٹوکنز، یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے، نیچے سے گو اہیڈ کے آپشن پہ کلک کر کے سکرین کے اوپر ٹیپ کر دینا ہے۔ اسی طرح اب لاسٹ والا کارڈ جو ہے وہ آپ نے اسپیشلس کے اندر آ جانا ہے۔ اسپیشلس کے اندر آنے کے بعد یہاں پہ آپ نے مائی کارڈ کا سلیکٹ کر لینا ہے اور یہاں پہ اسکرول کر کے نیچے آ جانا ہے، یہاں پہ آپ کا تھرڈ کارڈ جو ہے ویلا فار دی ڈیو ٹیم، ٹھیک ہے، یہاں پہ آپ نے کلک کر دینا ہے، نیچے گو اہیڈ کے آپشن پہ کلک کر دیں گے۔ سو یہاں پہ آپ کو 5 ملین ٹوکن کا ریوارڈ ریسیو ہو جائے گا، ٹیک دی پرائز کے آپشن پہ کلک کر دیں گے۔ کمبو والا کمپلیٹ ہو گیا، ٹاسک والا، سائفر والا کمپلیٹ ہو گیا۔ اب منی گیم کے اندر آ جائیں گے، پزل والی جو گیم ہے اس پہ آپ نے کلک کر لینا ہے اور 1 منٹ کا ٹائم ہوگا، آپ نے 1 منٹ کے اندر یہ کینڈل میں سے کی کو نکالنا ہے تو آپ کی یہ والی کی جو ہے ریسیو ہو جائے گی۔ فرینڈس آج کی جو کی ہے وہ تھوڑی سی ڈیفیکلٹ ہونے والی ہے، اگر آپ لوگوں کو سمجھ نہ آئی فرسٹ اٹیمپ میں تو آپ نے اگین اس کو واچ کر لینا ہے۔ سو پلے کے آپشن پہ کلک کرتے ہیں، یہاں پہ گرین والے دونوں ادھر کر دیں گے، یہاں پہ ریڈ اوپر، گرین ادھر، کی ادھر، یہ ریڈ اوپر آ جائیں گی، گرین ساتھ ہو جائے گی، ریڈ نیچے، کی نکالیں گے، یہ ریڈ دونوں اوپر چلی جائیں گی، یہاں پہ گرین ادھر آ جائے گی، ریڈ دونوں نیچے آ جائیں گی، اس کو تھوڑا سا ادھر کر دیں گے، اس کو اوپر لیں گے، اس کو اوپر کر دیں گے، اس کو تھوڑا سا بیک، یہاں پہ ریڈ نیچے، کی آگے، ریڈ اوپر، یہاں پہ گرین ادھر آ جائے گی، اس کو نیچے کر لیں گے، اس کو اس سائڈ پہ،
इसको नीचे, और ये वाली ग्रीन भी इधर, यहाँ से नीचे आ जाएगी रेड वाली, और यहाँ से की निकल जाएगी। सो यहाँ पे ये वाला पज़ल आपका कंप्लीट हो चुका है, आज का हैमस्टर कम्बो कार्ड, हैमस्टर के सारे टास्क जो हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। सो यहाँ पे आप लोगों ने डेली रिवार्ड के अंदर जाके आपने ये वाली वीडियो यहाँ पे जस्ट क्लिक करना है, बैक आ जाना है जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया हुआ। सो उसके बाद डेली रिवार्ड जो है वो भी आपने क्लेम कर लेना है। तो ये वाले टास्क आप लोगों ने लाजी कम्प्लीट कर लेने हैं, और आई होप सो आप लोगों को वीडियो अच्छी लगेगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।